अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। साइफर वाले गुब्बारे से तो जी आज हवा निकल गई है। सलमान सफदर साहब ने साइफर को सिफर कर दिया है। यानी अब ना कोई प्रोसिक्यूशन के पास कुछ बचा हुआ है, ना एस्टैब्लिशमेंट के पास है, ना किसी और के पास है। अब तोशाखाना वाले केस के अंदर वैसे ही सजा मुअत्तल हो चुकी है। इद्दत वाले केस के अंदर जो है वो अब्बासी साहब भागते फिर रहे हैं, अदालत को मुंह दिखाते हैं, कभी आते ही नहीं है, आ जाएं तो भाग जाते हैं। और आज साइफर वाला केस भी बिलाखिर अपने इख्तिताम को पहुंचा। सलमान सफदर साहब ने दलाइल मुकम्मल किए और जब दलाइल मुकम्मल हुए, क्या मुकम्मल हुए कि जज साहब, दोनों जज, उनके पास भी कहने को कुछ नहीं था और मुखालिफ वकला भी भाग ही रहे थे, टाइम मांग रहे थे कि हमें 4-5 दिन का वक्त दे दें, तैयारी करनी है। अब दोनों जजेस ने कहा ठीक है, आप करें तैयारी, हम इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सजा मुअत्तल कर देते हैं, आप करते रहिएगा तैयारी। पिछले 1 महीने से आप तैयारी ही तो कर रहे हैं, फिर आप प्रोसिक्यूशन है, आपने तो मुकदमा बनाया था, आपने मुकदमा लड़ा है, सजा करवाई है, आपको भला तैयारी की क्या जरूरत है? आपके पास तो सारी तैयारी है, आप पहले दिन से दलाइल भी सुन रहे हैं। तो जब आमर फारूक ने यह कह दिया कि हम सजा मुअत्तल कर देते हैं, उसके बाद आप ज्यादा वक्त ले लें, 1 महीने का वक्त ले लें, तो उसके बाद लगी दौड़ी। उन्होंने कहा नहीं नहीं जी, हम देते हैं दलाइल, देते हैं दलाइल। और अब समाअत कल तक मुलतवी हुई है। अब प्रोसिक्यूशन के मुताबिक वो कहते हैं कि हम 2 से 3 समाअतों पर अपने दलाइल कर लेंगे मुकम्मल। तो इसका मतलब ये है अगर रोजाना की बुनियाद पर समाअत होती है, इसी हफ्ते में इस केस का फैसला हो जाएगा। यानी आज जो दलाइल हुए उसके अंदर एक तो यह तय हो गया ना, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी कसूरवार नहीं है। अगर किसी का कसूर है, पहले नंबर पे तो यह भी चीज सामने आ गई कि किसी को साइफर के कंटेंट का नहीं पता, ना कोई पब्लिक हुआ है। इवन जो वकला थे जिन्होंने केस बनाया था, उनको भी साइफर नहीं दिखाया गया, सजा सुनाने वाले जज को भी नहीं सुनाया गया, किसी गवाह के पास भी साइफर जैसी कोई चीज नहीं थी। दूसरे नंबर पे अगर साइफर गुम हुआ है, कहीं पे गफलत बरती गई है, उसकी भी जिम्मेदारी इमरान खान पर नहीं आती, उसकी भी जिम्मेदारी आजम खान पर आती है जिसको गवाह बना के लाए हैं। आमर फारूक ने आज ये भी कहा ना कि आजम खान लापता थे, FIR दर्ज हुई, वापस आए, लेकिन उन्होंने वापस आकर क्या बयान दिया हमें यह मालूम नहीं। यह एक हकीकत है कि एक शख्स पहले मुलजिम था, फिर गायब हो गया और फिर गवाह बन गया, तो इसके बाद उनके दिए गए बयान की क्या वक़्त होगी? ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस आमर फारूक कह रहा है कि क्या वक़्त होगी उसके बाद उस बयान की। और उसके बाद जुबैर अली खान कहते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हवाओं का रुख तब्दील होने लगा, प्रोसिक्यूशन तखीरी हरबे अपनाने लगी, तो दोनों जजेस साहबान ने सजाए मुअत्तल करने का कह दिया। तो अब रह तो कुछ नहीं गया। देखें, जब केस बनाए थे 14-14 घंटे, 12-12 घंटे की समातें एक टांग पे खड़े होके, अब जनाब सारी वकला भाग जाती हैं, जजेस का सामना नहीं कर पाते। तो इससे साबित हो गया इमरान खान पर जितने भी केसेस बनाए गए थे सब भोंडे थे, उनमें कुछ भी नहीं था। तो आज अमली तौर पे इमरान खान सुरखरू हो गए हैं। इसीलिए आज PTI के जो रहनुमा थे अदालत के अंदर, वो भी जश्न मना रहे थे, वो भी खुश थे। अच्छा, फिर खान की जानब से जेल से कुछ पैगामात आए हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने वो रखूं, फिर मैं आपको GHQ का हवाला आपके सामने रखता हूं। काजी फायज ईसा हमें इंसाफ नहीं दे सकते, कम अज कम बहावल नगर पुलिस को तो इंसाफ दे दें। ये इमरान खान ने कहा काजी साहब सानू छड्डो, आपने हमें क्या इंसाफ देना है? वो जो पुलिस वाले जिनकी छतरोल हुई है उनको तो इंसाफ आप दें। खान ने कहा जिमनी इलेक्शन के उम्मीदवार 19 तारीख तक जल्द से जल्द अपने जलसे करवाएं, लीडरशिप और शेर अफजल मरवत वहां आएंगे। तो यानी बाकायदा अब शेर अफजल मरवत की पंजाब के अंदर एंट्री होने जा रही है। इससे पहले आपको पता है 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले एक दफा शेर अफजल मरवत लाहौर आए थे और गिरफ्तार हो गए थे। तो लिहाजा अब खान ने कह दिया है कि शेर अफजल मरवत लाहौर जाए। इस हवाले से शेर अफजल मरवत की खास ड्यूटी लगाई गई है, वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जाएंगे। मेरा जीना मरना मुल्क में है, आखिरी बाल तक लड़ूंगा, अवाम के हकूक, आजादी और पार्लियामेंट की सुपरमेसी के लिए लड़ता रहूंगा।
یہ خان کی جانب سے پیغام دیا گیا۔ اور مزید خان نے کہا کہ بہاول نگر واقعے کے بعد آئی جی پنجاب کی معافی نے یہ ثابت کیا کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے۔ مار بھی پولیس نے کھائی اور معافی بھی پولیس ہی نے مانگی۔ اس آئی جی اور وائسرائے محسن نقوی نے تحریک انصاف کے ورکرز کے گھر توڑے، عورتوں پر تشدد کیا اور میرے بیڈ روم تک بغیر کسی وارنٹ کے گھسے۔ میری پردے دار بیوی کے کمرے میں 20 پولیس بغیر وارننگ کے گھس آئے، لیکن نہ کسی عدالت نے نوٹس لیا اور نہ ہی آئی جی نے معافی مانگی۔ آج جب طاقتور نے پھینٹا لگایا تو آئی جی بھاگ کر اپنے ہی پولیس والوں کو غلط کہہ کر معافی مانگ گیا ہے۔ تو یہ خان کی جانب سے کہا گیا۔ اس سے پہلے آج لاہور ہائی کورٹ سے بھی ایک دبنگ فیصلہ آیا تھا کہ پی ٹی آئی کو 3 جو سیٹیں چھینی گئی تھی پی ٹی آئی سے ہی، وہ آج واپس ملی۔ تو مجموعی طور پہ ساری کی ساری خبریں، ساری کی ساری ہوائیں عمران خان کے حق میں جا رہی ہیں۔ اب ذرا سوچیں کہ 21 اپریل کو پنجاب کے اندر یا کے پی کے اندر ہوتا ہے الیکشن، 18 سیٹوں پہ الیکشن ہے۔ اگر آپ 18 کی 18 جیت لیتے ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ آپ 16 جیت لیتے ہیں، 15 جیت لیتے ہیں، نون لیگ کے پاس کیا رہ جائے گا؟ اسٹیبلشمنٹ کے پاس کیا رہ جائے گا؟ پنجاب کے اندر حکومت کس کی ہے؟ مرکز کے اندر حکومت کس کی ہے؟ اگر حکومت ہونے کے باوجود، اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہونے کے باوجود، قاضی فائز عیسیٰ ساتھ ہونے کے باوجود اگر یہ پی ٹی آئی سیٹیں نکال جاتی ہے تو پھر ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں بچے گا۔ یہی وجہ ہے کہ میاں صاحب ہیں غصے میں، شدید غصے میں ہیں۔ یہ ایک ٹاؤٹ ہے نون لیگ کا، سیف اوان، کہتا ہے نواز شریف کے اندر ایک لاوا پھٹ رہا ہے، ایک لاوا پھٹ رہا ہے نواز شریف کے اندر جو کسی وقت بھی باہر نکل سکتا ہے۔ یعنی میاں صاحب ہے تپے ہوئے، میاں صاحب ہے غصے میں، کنٹرول نہیں ہو رہا میاں صاحب سے غصہ، اور لاوا اندر پک رہا ہے یا پھٹ گیا ہے، اب کسی وقت بھی باہر نکلنا ہے، اور اس کے بعد پھر خیر نہیں ہے۔ پھر طاقتور جو ہے نا وہ اپنی خیر منائیں کہ میاں صاحب ان کے ساتھ کرتے کیا ہیں۔ لیکن صورتحال نہ اب اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں رہ گئی ہے اور نہ ہی جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہاتھ میں اب رہتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ وہ ایکسٹینشن کا پروگرام تو اب آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے اور سیٹیں نون لیگ کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں اور آرمی چیف سے یا اسٹیبلشمنٹ سے معاملات کنٹرول نہیں ہو رہے۔ اب جی آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نشان امتیاز ملٹری کی زیر صدارت 264ویں کور کمانڈر جناب ہوئی ہے کانفرنس۔ اور یہ کور کمانڈر کانفرنس کب ہوئی ہے؟ جب جنرل فیض حمید صاحب سرخرو ہو گئے ہیں، جب ایران نے اسرائیل پر حملہ کر دیا ہے، جب سعودی وفد پاکستان آیا ہوا ہے، اور جب عمران خان کا سائفر والا کیس ختم ہو چکا ہے، اور جب کور کمانڈر منگلا کی قبل از وقت ریٹائرمنٹ ہو چکی ہے، تو جب فوج نے پولیس کو بھاول نگر میں پھینٹا لگا دیا، ان سارے واقعات کے بعد یہ جناب ہو رہی ہے۔ کور کانفرنس کے شرکاء نے مسلح افواج کے افسران، جوانوں، قانون نافذ کرنے والے اداروں، شہریوں سمیت شہداء کی عظیم قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ جناب آرمی چیف نے انسداد دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشن کے دوران متعدد دہشت گردانہ حملوں کی کامیابی سے ناکام بنانے اور اہم دہشت گرد سرگنا کو جہنم واصل کرنے میں پاک فوج، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کی انت تک کوششوں کا سراہ۔ آگے چلتے ہیں۔ مسلح افواج پاکستان سے دہشت گردی کے اس خطرے کو مستقل طور پر ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اچھا، فورم نے بشام میں چینی شہریوں پر بزدلانہ دہشت گردانہ حملے اور بلوچستان میں معصوم شہریوں کے بے ایمانہ قتل کی مذمت کی۔ اچھا، پھر فورم کو بریفنگ دی گئی کہ کس طرح افغانستان سے سرگرم دہشت گرد گروہ علاقائی اور عالمی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ پھر جناب اس کے بعد فورم نے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ اس کے بعد فورم نے فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں، جنگی جرائم اور نسل کشی کی مذمت کی۔ ٹھیک ہوگا جناب۔ فورم نے مشرق وسطیٰ میں بڑھتی کشیدگی پر بھی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اگر فریقین نے فوری طور پر کشیدگی کو کم نہ کیا تو ایک وسیع علاقائی تنازع جنم لے سکتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جی قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سیکیورٹی فورسز پر بے بنیاد الزامات ایک وتیرہ بن چکا ہے۔ یہ بھی کہا گیا اس بے بنیاد الزامات کا مقصد عوام اور پاکستان کی مسلح افواج کے درمیان دراڑ ڈالنے کی کوشش ہے۔ ہم ایسی کوششوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔
اور اس کے خلاف قانون اور آئین کے مطابق سخت کارروائی یقینی بنائی جائے گی۔ بالکل پاکستان کے اندر آئین کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے۔ فورم کا ملک میں پائیدار سماجی اور اقتصادی ترقی کے اصول کے لیے حکومت کو مکمل تعاون فراہم کرنے کا عزم۔ اور اس کے علاوہ آرمی چیف نے فیلڈ کمانڈرز کو ہدایت کی کہ آپریشنل تیاری اور مورال کے اعلیٰ ترین معیار کو یقینی بنائیں اور تربیت کے اعلیٰ معیار کے ذریعے پیشہ ورانہ مہارت حاصل کریں۔ تو آج کی اس کور کمانڈر کانفرنس کا جو اعلامیہ آیا ہے، بظاہر اس کے اندر سیاسی طور پہ کوئی بڑا پیغام نہیں ہے، صرف یہی کہ جو سوشل میڈیا پہ تنقید ہوتی ہے یا بھاول نگر واقعے کو لے کر یا دیگر، اس کی مذمت کی گئی ہے۔ اوورآل بشام واقعہ اور ایران، فلسطین، کشمیر، اسی طرف اور معیشت کی طرف ہی فوکس کیا گیا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔